یہ تمام خواتین اور بچے خوش نصیب ہیں جن کے ایچ آئی وی ٹیسٹ کے نتائج منفی آئے ہیں۔ گزشتہ ایک ماہ میں یہاں 20,000 سے زائد افراد کی بلڈ اسکریننگ کی گئی، جن میں 625 کے نتائج مثبت آئے ہیں، اور ان میں بعض خاندان بھی شامل ہیں۔ رتے دیرو ہسپتال میں روزانہ 1500 سے 2000 افراد کی بلڈ اسکریننگ کی جاتی ہے۔ ہر شخص یہاں اپنا شک دور کرنا چاہتا ہے، جس کے باعث یہاں میلے جیسا سما رہتا ہے۔ پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ رجسٹریشن ہوتی ہے، دوسرا اسٹیپ یہ ہے کہ ٹیسٹ ہوتا ہے ریپڈ کٹ پہ، تیسرا اسٹیپ یہ ہے کہ اس کو ریزلٹ ملتا ہے، اور چوتھا اسٹیپ یہ ہے کہ اگر کوئی پازیٹیو آ جاتا ہے تو اس کو پیتھالوجسٹ کے روم میں ریفر کر دیا جاتا ہے تاکہ اس کا دوسری کٹ پہ ٹیسٹ ہو۔ ایچ آئی وی کا ریزلٹ ہم 3 کٹ پہ ٹیسٹ کرنے کے بعد دیتے ہیں۔ یہ گاؤں رتو دیرو تحصیل ہسپتال سے صرف 5 کلومیٹر دور واقع ہے۔ یہاں 200 افراد کی بلڈ اسکریننگ کی گئی، جن میں سے 17 افراد ایچ آئی وی پازیٹیو نکلے۔ ان میں 7 افراد ایک ہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ اگر مجھے گھر والے کے ظاہر تھی، پہلے میرے شوہر کو بیماری ظاہر ہوئی، اس کے بعد میں نے اپنے ٹیسٹ کروائے تو مجھے بھی ظاہر ہوئی۔ میری بچی میرا دودھ پیتی ہے، اس کو بھی یہ بیماری لگ گئی۔ ہمارا علاج تو لاڑکانہ کے ہسپتال سے چل رہا ہے، لیکن بچی کے علاج کے لیے کراچی جانا پڑتا ہے، جس پر ہر ماہ 10,000 روپے خرچہ آ جاتا ہے۔ میرا شوہر دہاڑی پر مزدور ہے، یہ خرچہ ہماری قوت سے زیادہ ہے، لیکن کیا کریں، ادھر ادھر سے پیسے لے کر جاتے ہیں۔ چانڈ کا ہسپتال میں ایچ آئی وی کا حتمی ٹیسٹ کیا جاتا ہے، جس کے بعد ان کا علاج شروع ہوتا ہے۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ متاثرہ بچے پہلے ہی چھوٹے قد اور کمزور جسامت کے ساتھ غذائیت کی کمی کا شکار ہیں، جس کی وجہ سے ایچ آئی وی آسانی سے حملہ آور ہوتا ہے۔ تو آلریڈی یہ وہ بچے ہیں جن کی ڈیزیزز آف پاورٹی کی وجہ سے یہ ولنریبل ہیں، ٹھیک ہے۔ ایچ آئی وی جو ہے ایک ایڈڈ برڈن ہے اس فیملی کے لیے، کیونکہ اب اس فیملی کو کرونک کیئر کلینک کے ساتھ ایسوسیٹڈ رہنا ہے۔ ہر مہینے، ہر دوسرے مہینے ان کو آ کر ایک کلینک میں دکھانا ہے، ٹھیک ہے، اور گریجولی ود ٹائم ان کو سمجھ آ جائے گی کہ ہمارے لیے کیئر پروویژن کے لیے کوئی بندہ بیٹھا ہوا ہے، اور ان کو سمجھ آ جائے گی کہ ہم نے کیا کیا چیزوں کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے۔ سو یہ ایک حکومت کے اوپر بھی، ہمارے ہیلتھ سسٹم کے اوپر بھی، ان لوگوں کے اوپر بھی، ہر لیول پہ ایک ایڈڈ برڈن ہے، ٹھیک ہے۔ ہم سب کو پتا تھا کہ ایچ آئی وی پھیلنے کے کیا کیا سائڈ افیکٹس ہیں اور کون کون سی پاکٹس کون کون سے ہائی رسک گروپس میں پریزنٹ ہیں، لیکن ابھی اس چیز کا اسپل اوور ہونا بچوں کی پاپولیشن کے اندر الارمنگ ہے اور پریشانی والا ہے، کیونکہ اس کا یہ مطلب ہے کہ اب آپ کی کیئر کو بہت زیادہ اسپیسیفک اور بہت زیادہ ریلیونٹ ہونا چاہیے۔ آپ فضول چیزوں کے اوپر آپ کو پیسے نہیں ضائع کرنے چاہیے۔ سندھ میں پہلے ہی 10,000 ایچ آئی وی کے مریض رجسٹرڈ ہیں۔ سندھ ایڈز کنٹرول پروگرام میں فنڈز کے فقدان کی بھی خبریں سامنے آ چکی ہیں۔ مریضوں کی تعداد میں اضافے سے مزید فنڈز درکار ہوں گے۔ ٹریٹمنٹ کے حوالے سے میں بتاؤں کہ ٹریٹمنٹ جو میڈیسن ہوتی ہیں، چاہے بچوں کی ہو چاہے بڑوں کی، یہ ہمیں نیشنل ایڈز کرو پروگرام دیتا ہے گلوبل فنڈ کے فائنینشیل سپورٹ کے ساتھ، تو اس میں کوئی بھی ہمیں کمی نہیں ہے۔ اگر آج ہم ان کو بتائیں کہ ہمیں 200 مریضوں کے لیے دوائی چاہیے، تو انشاءاللہ وہ دوسرے یا تیسرے دن دوائی آ جاتی ہے، چاہے وہ بچوں کی ہو چاہے بڑوں کی۔ اس میں آج تک شارٹیج نہیں ہے، اور انشاءاللہ اگلے 6 مہینے تک بھی ان سے ہماری بات ہوئی ہے، وہ کمی پیشی کوئی نہیں۔ ہمارے 9 سینٹر ہیں، ٹریٹمنٹ سینٹر ہیں، جو ایک نواب شاہ میں ہے، ایک لاڑکانہ میں ہے، ایک سکھر میں ہے، اور ایک حیدرآباد میں ہے، کراچی میں کافی سینٹرس ہیں، انڈس ہاسپٹل میں ہے، آغا خان ہاسپٹل میں بچوں کا ہے بڑوں کا ہے، سول ہاسپٹل میں ہے بچوں کا ہے بڑوں کا ہے، اور لیاری جنرل ہاسپٹل میں ہے، عباسی شہید اسپتال میں۔ یہ سارے سینٹرس وہ ہیں جہاں ہم پیشنٹ کو دوبارہ ری ٹیسٹ کر کے اور ڈائیگنوز کر کے ٹریٹمنٹ شروع کرتے ہیں۔ جے کڈہیں اساں کے ساتھ ملوں تھا تا کنڈم ضرور یوز کرنو آہے۔ لاڑکانہ میں خواجہ سراؤں کے ایڈز سے بچاؤ کی آگاہی دی جا رہی ہے۔ پرہ نامی تنظیم خواجہ سراؤں کی صحت اور جنسی مسائل پر آگاہی کے لیے گزشتہ 2 سالوں سے کام کر رہی ہے۔ یہ تنظیم خواجہ سراؤں کی بلڈ اسکریننگ بھی کرتی ہے۔
تقریباً جتنے بھی ہمارے ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے لوگ ریئیکٹیو ہیں تو وہ ابھی دوائی پہ ہیں, دوائی لے رہی ہیں وہ اے آر وی, تو ظاہر سی بات ہے ان کا جو وائرل لوڈ ہے وہ سیٹ ہے مطلب. اور ہم اس کے علاوہ ٹیسٹ کے علاوہ ہم ان کو فری سروسز اور بھی دیتے ہیں, جیسے کنڈوم لیوب ہو گئے وہ باہر سے نہیں لے سکتی ہیں وہ بھی ہم دیتے ہیں, ہم ان کے گھروں میں جا کے دیتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم جو جنسی مسئلے ہوتے ہیں ان کو سیکشول ٹرانسمیٹڈ انفیکشن ان کے بھی جتنی میڈیسنس ہوتی ہیں وہ بھی یہاں سے لے کے جاتی ہیں. لاڑکانہ ضلع میں 800 سے زائد خواجہ سرا آباد ہیں. لاڑکانہ شہر میں چند سال پہلے تک مسافر خانوں میں سیکس ورکر بھی دستیاب تھے, لیکن 2016 میں ایچ آئی وی وائرس پھیلنے کے بعد انہیں بند کر دیا گیا. موجودہ وقت 32 خواجہ سرا ایچ آئی وی پازیٹیو ہیں. حالیہ دنوں رتو دیروں میں ایچ آئی وی نے وبائی شکل اختیار کر لی ہے, جس کا شکار زیادہ تر معصوم بچے ہیں. ایڈس کنٹرول پروگرام کا ماننا ہے کہ وائرس ہائی رسک آبادی سے عام آبادی میں آیا ہے. اس پروگرام کی ڈیزائن ہی ہائی رسک گروپ ہے, جس میں انجیکشن ڈرگ یوزر ہیں, اس کے علاوہ ہمارے پاس سیکس ورکرز ہیں, میل سیکس ورکرز ہیں, فیمیل سیکس ورکرز ہیں, اور اس کے علاوہ ٹرانسجینڈرز ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ جو آبادی میں تھا جو ہائی رسک پاپولیشن بھی تھی, تو انہوں نے کوائکس کو اٹینڈ کیا ہے, انہوں نے کیا کیا ہے, وہاں ٹریڈیشن یہ چلی ہے جو ابھی ثابت ہو رہی ہے سامنے, کافی پرسنٹیج مطلب بڑا پرسنٹیج جس کا ہے, اس میں انہوں نے کیا کیا کہ ایک سرنج کو چار چار پانچ پانچ لوگوں کو لگایا. اگر ایک ایچ آئی وی پازیٹیو کیا سرنج اگر پانچ لوگوں کو لگایا گیا تو زیادہ تر رسک یہی ہوتی ہے کہ اس میں ٹرانسمٹ ہو جاتا ہے. بعض میلوں میں خواجہ سرا بطور سیکس ورکر دستیاب ہوتے ہیں, لیکن اب پولیس اس سلسلے کو روکنا چاہتی ہے. پولیس نے ٹرانسجینڈرز کے ساتھ بھی بات کی ہے, ان کے جو ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان کے ساتھ ہم نے بات کی ہے لاڑکانہ میں, کل پرسوں ہم نے ان کے ساتھ میٹنگز کی ہیں, اور ان کو ہم نے اویئرنیس دینے کی کوشش کی ہے کہ آپ ہائی رسک پاپولیشن ہیں, اور پہلے تو آپ اپنی اسکرین کروائیں, اور اگر خدا نخواستہ اگر کوئی افیکٹڈ ہے اس سے یا انفیکٹڈ ہے تو پھر آپ فوراً اس کی ٹریٹمنٹ کریں. رتے دیروں کی آبادی 2 لاکھ نفوس پر مشتمل ہے, جہاں نجی ڈاکٹروں کی بہتات نظر آتی ہے. ابتدائی تحقیقات میں ڈاکٹر مظفر گھانگرو پر الزام عائد کیا گیا ہے کہ ایچ آئی وی وائرس پھیلنے میں ان کا مرکزی کردار ہے, جس سے وہ انکار کر چکے ہیں. جی, ہم نے اس معاملے میں ہیلتھ کے ایکسپرٹ سے بھی بات کی ہے, ان کو ہم نے بلایا بھی ہے یہاں پہ. ایک تو دو چیزیں ہیں, ایک تو جو کنسرن ڈاکٹر ہے جس کے اوپر الیگیشن ہے, جس کی وجہ سے پولیس انوالو ہوئی تھی اس میں, کہ جی وہ ریزن ہے اسپریڈ کا, تو اس میں یہ اسٹوری ڈیولپ ہوئی تھی انیشلی کہ جی یہ مینٹلی ٹھیک نہیں ہے اور اس کو خود کو ایچ آئی وی, اور اس نے معاشرے سے بدلہ لینے کے لیے یہ کام کیا ہے, لیکن جی آئی ٹی میں یہ باتیں پروو نہیں ہو رہی. اس میں ایک تو یہ بات کہ جی مینٹلی ٹھیک نہیں ہے, وہ بات بھی پروو نہیں ہو رہی. ہی از ویری مچ ساؤنڈ اور ہی از اے ویری پاپولر ڈاکٹر ان دا ایریا. اور اس کے علاوہ کہ جی کرمنل انٹینٹ, کہ جی جان بوجھ کے اپنے خون جو ہے وہ دوسروں میں ٹرانسفر کر رہا تھا, یہ بھی سامنے بات نہیں آ رہی. لیکن ایک امپورٹنٹ بات جو ہے کہ جی جو ایس او پیز ہیں, ہائیجینک ایس او پیز جو ہیں, وہ کلینک میں فالو نہیں ہو رہی تھی, اور پروبیبلی اس کی وجہ سے کافی پیشنٹس اس کی میڈیسن اس کی کلینک سے ایچ آئی وی کی مرض میں مبتلا ہوئے ہیں. لیکن ہم نے اوور آل پکچر کو دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے ہم کام کر رہے ہیں, اور ہماری یہ کوشش ہے کہ ان ریزنس کی طرف جائیں جو اوور آل علاقے میں ایچ آئی وی کو پھیلنے میں مدد دے رہے ہیں. کیونکہ پولیس ہیلتھ کے ایکسپرٹس نہیں ہیں, سب سے ہمارے لیے ڈرا بیک یہی ہوتا ہے. تو اس کا سب سے بڑا چیلنج تو یہی ہے کہ ہم وی آر ناٹ ٹیکنیکلی ایکسپرٹ آن دا ہیلتھ ایشوز. تو اس کی وجہ سے پھر میں نے سیکرٹری ہیلتھ کو لکھا, اور وہاں سے ہم نے ایک 3 ممبرس ٹیم انہوں نے بھیجی جو ہمارے ساتھ اس میں کوآپریشن کری. تو سب سے بڑا چیلنج تو ہمارے پولیس کے لیے یہی ہے کہ ہم وی آر ناٹ ایکسپرٹ آن دا ہیلتھ ایشوز, اور جب یہ چیزیں کرمنل نگلیجنس یا کرمنل انٹینٹ میں کور ہوتی ہیں یا اس میں آتی ہیں تو پھر ہمیں انٹروین کرنا پڑتا ہے, لیکن آف کورس ہمیں ہیلتھ کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کی معاونت کی ضرورت پڑتی ہے, جو ہم لے رہے ہیں اس کیس میں بھی. صوبہ سندھ میں صحت کے شعبے میں اصلاحات کے لیے کئی ہسپتال نجی شعبے میں دیے گئے, لیکن ڈاکٹرز اور دواؤں کی عدم دستیابی مریضوں کو نجی ہسپتال جانے پر مجبور کرتے ہیں, جہاں پر صحت کے قواعد اور ضوابط کی پیروی نہیں کی جاتی. ریاض سہیل, بی بی سی نیوز, لاڑکانہ.